ظالم ور دی را باندې کو بل نو کو او دا نو ګان یا مشیم له مې ټول کچې دی نه میرے ساتھ بھاگ سکتی ہو کہ نہیں میرے ساتھ وعدہ کر سکتی ہو کہ نہیں یار پسی گرزا بیا پسی گرزا میں یو چوز اچھا میں یو چوز اچھا تو یار نا ولی میں یو چوز اچھا او بجے دا Assalamu alaikum everyone, this is Syed Haseeb and welcome back to my brand new vlog. Umeed hai aap sab log khairiyat se honge aur yaar mujhe pata hai bahut time ho gaya maine vlog upload nahi ki thi lekin bas ek chhota sa masla tha itna bada masla nahi tha lekin chhota sa masla tha to jiski wajah se main vlog nahi bana saka lekin aaj main aap logo ke liye vlog banata hu aur yahan pe main aaya hua hu ek rainbow bridge hai jo mere piche aap logo ko bridge nazar aa rahi hogi to میں آپ لوگوں کو وہ برج بھی دکھاتا ہوں بہت ہی خوبصورت جگہ ہے یہاں پہ چنگدہ کی سب سے خوبصورت جگہ مجھے وہ لگتی ہے انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی پسند آ جائے گی تو برج بھی دکھاتا ہوں میں آپ لوگوں کو لیکن سینیریو کچھ ایسا ہے کہ یہاں پہ ہم باربیکیو کر رہے ہیں میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو بنائی تھی اور سیم اسی لوکیشن پہ ہم نے کوئی باربیکیو کی ایک پارٹی کی ہوئی تھی اگر آپ لوگوں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے تو ٹھیک ہے نہیں دیکھی ہے تو لنک میں ڈسکرپشن میں دیتا ہوں آپ جو جا کے دیکھ لیں وہ بھی بہت مزے کی ویڈیو تھی ہم نے بہت انجوائے کیا ہوا تھا اور آج بھی ہم یہاں پہ آئے ہوئے کوئی باربیکیو کا کوئی سین کر رہے ہیں تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں اور ہاں اگر آپ لوگ یہ چہرہ پہلی دفعہ دیکھ رہے ہو تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں ایک بیل آئیکن بھی نظر آ رہی ہوگی وہ بھی پریس کریں کیونکہ بہت ہی مزے کی ولاگز آنے والی ہے ہر دوسرے اور تیسرے دن انشاءاللہ آپ لوگوں کو ولاگ ملے گا اگر آپ لوگوں کو چائنا کے بارے میں کسی بھی چیز کے بارے میں معلومات چاہیے ہو چائنا کے بارے میں کوئی نئی چیز جو آپ لوگوں نے سنی ہو اور آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہو تو آپ مجھے نیچے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے اسی کے بارے میں ویڈیو بناتا رہوں گا تو چلو چلتے ہیں آپ لوگوں کا ٹائم ویسٹ نہ کرتے ہوئے میں اپنے بلاگ کی شروعات کرتا ہوں سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو رینبو برج دکھاتا ہوں تو چلیں برج کی طرف چلتے ہیں اور پھر آتے ہیں ہم نے اپنے باربیکیو سائٹ پہ تو لیٹس گو مطلب بڑے مزے کی برج ہے وہ آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہوگی مطلب اس کو ہم رینبو برج ہی کہتے ہیں تو پتہ نہیں چائنیز میں کیا کہتے ہیں لیکن ہم فورنر جو ہے اس کو رینبو برج کہتے ہیں اور اچھا یہ ہمارا سین ہے آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں یہ کوئلے جل رہے ہیں اس کے بعد ہم سٹارٹ کریں گے یہ ہے ہمارے کوئلے جلانے والا پچاس روپئے روڑے اٹھا دو سو دے روڑے نے 220 روپئے کی گی دا کس پتا سو پیجے نہیں دے دا دکانوں پہ پینڈے کی
او ما بو سره جی میزونه سپا کول کوس به تر کی راکړه راجا بازار کې چې وناسو راجا بازار کې هغه کی چې وکول هغه دیو او کپڑے جو په سر واغه بده او هغه زو مخوس موږ له خوده تر کی راکړه کنه داسې لک بزنس چانس سره کې دونو چاینا تر غړیو نور خدا سو پوهه کنه دا به کی مراه دا زمونږ عمر خان نه دا او پکې شنه نو بابو جی دی دا بابو جی دی اچھا یہ ہو گئے یہ اب چکن ہے تو اس کے بعد ہو رہے بیف مٹن وہ بھی ہو رہے یہ لگے ہوئے سارے دوسرے کا حق نہیں کھانا ٹیسٹ بڑے مزے کا ہے پتہ کیوں اس لیے یہ میرینیٹ میں نے کیے ہوئے اس لیے اس کا ٹیسٹ مزے کا ہے اور یہ بیچارے جو ادھر یہ کیا کر رہے ہیں گرمی میں بیٹھا تھا میں اس کو کہہ رہا کہ محنت میں نے زیادہ کیا ہاں یہ دیکھ اور کا بھی اسی طرح رہا ہے میرا پاپل ہوتا ہے یہ بیچارہ اس کو دیکھ میرے پاس نہیں ہے سیخ یہ رہتا ہے لیکن ان کو نہیں پتا یہ چپ چپ کے کہہ رہا ہے مسئلہ سدا جی صغیر قانونی کار کو نہ کہو غیر قانونی کار دے اون کار شروع کی منگا بقایا د شیشے د بلدی نے اجازت اگست دے دا کار کو منگا دے ایگریمنٹ روڑ دے کیمرہ نہ دے لاؤڈ گورا سراشی اوچت کی کنا گورا کیمرہ لری کا دے کیمرہ سراشی اوچت کی بیا بت زوم جی بلدی پکے چارا واسطے قدم دل لا پن من بکورا ولا پورا رو پکیرا ولا پورا ایک وسط نہ شس ما ما تا مشال ہاں انے کے مرگر شام الماس خلیل صاحب چې دی هغه د سردار تر دی که ته پکې د هغه ګان راولي په ویډیو کې سفر اخ نه کوي هغه به ورته سفارش وکړي داسه مسله نه ده دونه الماس خلیل صاحب اوري که نه او ستاسو وراره زموږ سره دی څه مسله نشتی دیټس وای وی آر پلینګ یور سانګس کیا سین ہے سین یہ ہے کہ بس حسیب مجھے چھوڑ کر چلا گئے میں بہت خفا ہوں تو تم میرے ساتھ یہ وعدہ کر سکتی ہو بھاگ سکتی ہو میرے ساتھ نہیں بھاگ سکتی ہو کہ نہیں نہیں میرے ساتھ بھاگ سکتی ہو کہ نہیں میرے ساتھ وعدہ کر سکتی ہو کہ نہیں یار پسی گرزا بیا پسی گرزا حیران اس بات پہ ہوں اس میں یہ سب ہلالی پرچپ اس کی بات نہیں کر رہا 14 اگست تو چل رہے نہیں 14 اگست گزر رہے اگست کا مہینہ چل رہے تم بھی نا یہ سب یہ سب جو ہے یہ کیا ہے یہ یہ میں بتا دیتا ہوں یہ مرغی کا کیا ہوتا ہے وہ گال بلیڈر اس کا رنگ اس طرح ہوتا ہے نا لیکن اصل میں یہ وہ چیز نہیں ہے یہ میں آپ لوگوں کو کہا کے دکھاتا ہوں یہ کیا گرین مرچ کیا کہتے ہیں اسی یہ شملہ مرچ ہے یار میں نے ویڈیو وغیرہ میں دیکھا تھا کی مزہ نہیں تھی گرین مرچ یہ ہم آپ لوگوں کو آلو کا کے دکھاتے ہیں کہ آپ آلو کیسے کھائیں گے بھائی تو تو ناسا خان جان بن گیا خیریت ہے یار وہ بھی دن سے کچے ہے قسم ظالم اور تیرا باندھے نو کلو بل نو کو کو وایا قلم بن کا ظالم اور تیرا باندھے نو کلو بل نو کو او دا لوگا مشیم نہ میں ٹول کچے دے دینا چھ پالو گا نو پمر چ کو کو بولن کے پھنا پورا ہون لی نا الکا میں یو چوز اچھا میں یو چوز اچھا تو یار نہ ولے میں یو چوز اچھا او بجے دا تایوان لا نہ ولے میں یو چوز اچھا پتہ نہیں لگ یار بس تایوان لا ولا لو زڑ گیا بس مسئلہ ہے کہ اب کوئی بھی ٹیکسی وغیرہ نہیں ہے یہ روڈ ہے یہ بھی خالی ہے یہ دوسرے سائیڈ کا یہ بھی خالی ہے کوئی گاڑی وغیرہ نہیں ہے تو تو چل لے لگا تو لے خان نے یہ نو ہے تایوان لا میں یو چوز اچھا میں یو چوز اچھا بس جی پیدل زو کنا ویسا تا ناستے ہاں من پوچھم اچھا یار اب ٹیکسی نہیں مل رہی تو
वेट करते हैं इधर रोड साइड पे बैठे हैं सारे वो भी बैठे हैं टैक्सी का वेट कर रहे हैं। अच्छा ये जो लोग बार बार कह रहे हैं कि मैं चूज़ो का मतलब ये है कि टैक्सी नहीं है, चूज़ो मींस टैक्सी, मैं मीन नो टैक्सी। तो अब टैक्सी नहीं मिल रही तो वेट कर रहे हैं यार। चलो ओके गाइस यार, बस यही पार्टी थी, आप लोगों ने भी देख ली, इन्जॉयमेंट ज़्यादा नहीं हुई लेकिन बस खाना हमने पेट भर के खा लिया है और बस सब वापस जा रहे हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को पसंद आई होगी, और अगर आप लोग मेरे चैनल पे पहली दफ़ा आ रहे हो तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन नज़र आ रही होगी वो भी प्रेस करें, और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, बहुत सारी दुआओं के साथ अल्लाह हाफिज़।